अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू डीजे एकेडमी। हमारा उर्दू हिंदी लेक्चर स्टार्ट हो रहा है अभी। ये पहले जो हमारे लेक्चर्स हुए थे दो, कंप्यूटर हिस्ट्री, कंप्यूटर जनरेशंस, कंप्यूटिंग कंपोनेंट्स के ऊपर थे। अभी आज हम इंशाल्लाह अपने दो लेसन्स कंप्लीट करेंगे, क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर हार्डवेयर और मदरबोर्ड आर्किटेक्चर और फॉर्म फैक्टर। इसको इंशाल्लाह ताला हम आज डिस्कस करेंगे। बहुत अहम लेसन्स हैं, सब लेसन्स हैं हमारे, ख़ासतौर पर उनके लिए जो कि कंप्यूटर हार्डवेयर सपोर्ट के ऊपर हैं, मैन्युफैक्चरिंग के अंदर हैं, और ऑफिस के उस जितने भी ऑफिसेज होते हैं वहाँ पर सपोर्ट डिपार्टमेंट तो होता ही है। और वहाँ पर सबसे ज़्यादा काम जो होता है, जो सबसे ज़्यादा आपको नॉलेज चाहिए होती है, वो ये कंप्यूटर की टाइप्स कितनी है। कंप्यूटर, इससे मैंने आपको पहले बताया था कि कंप्यूटर जो है वो, इसका मतलब जब हम बोलते हैं कंप्यूटर्स, इसका मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ लैपटॉप या डेस्कटॉप कंप्यूटर्स। हर वो चीज़ जो कंप्यूट कर सकती है उसको कंप्यूटर बोलते हैं। ये चीज़ मैं रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा मिसकॉन्सेप्ट होता है हमारे यहाँ। तो आज इसका हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर हार्डवेयर। इसमें हम देखेंगे कि कितने डिफरेंट टाइप ऑफ कंप्यूटर्स हमारी जो है इंडस्ट्री में मौजूद हैं, और हम अपने डे टू डे लाइफ के अंदर उसको देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं मोबाइल फ़ोन से। हम में से बहुत सारे होंगे जो कि मोबाइल फ़ोन को सिर्फ एज अ कंज्यूमर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो कि उनका प्रोफेशनल ही मोबाइल फ़ोन मेंटेनेंस, सपोर्ट, मैन्युफैक्चरिंग और उसको रीसेलिंग के अंदर है। तो उन मोबाइल फ़ोन के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। मोबाइल फ़ोन इस वक्त इतना ज़्यादा इस्तेमाल में आ रहा है कि एक चलता फिरता ऑफिस हमारा मोबाइल फ़ोन है। हमारा पूरा बिजनेस मोबाइल के अंदर है, हमारा पूरा ऑफिस मोबाइल के अंदर है। हमें लैपटॉप देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि सब कुछ, हर वो एप्लीकेशन जो कि लैपटॉप में थी अवेलेबल, इस वक्त वहाँ पे भी है और मोबाइल फ़ोन के अंदर भी मौजूद है। तो ये बहुत ही बड़ा एक ड्रामेटिकली जो है ना, एक ऐसी तब्दीली आई है, एक जो है ना रेवोल्यूशन आया है कंप्यूटिंग के अंदर, जो कि इस वक्त करंटली हम फेस कर रहे हैं इस रेवोल्यूशन को। और ये रेवोल्यूशन जो है आगे मजीद जाएगा इन साइजेस। देखें, साइज के हम पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं तो यही मोबाइल फ़ोन की क्या साइज था 1980s के अंदर, 1990s में। एक तकरीबन अ, ये आप समझ लें कि पूरे एक यानी इतना था कि जस्ट होल्डिंग योर समथिंग वेरी हैवी, एंड इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू इवन कैरी अ मोबाइल फ़ोन। इतना ज़्यादा वो साइज में बड़ा था, इतना ज़्यादा वो वेट में ज़्यादा था। लेकिन इस वक्त मोबाइल फ़ोन आपके स्मार्ट वॉच के अंदर मौजूद है। सो हम पहले पढ़ चुके हैं, जब हमने पढ़ा था जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स के अंदर, तो हमने चीज़ देखी थी कि हम किस तरह हमने इवॉल्व किया, रेवोल्यूशंस किस तरह आए व्हेन वी मूव्ड फ्रॉम वैक्यूम ट्यूब टू ट्रांजिस्टर्स। तो ये जैसे जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स ने तरक्की की, वैसे वैसे हमारे कंप्यूटिंग ने तरक्की की, फ्रॉम साइज, स्पीड, एफिशिएंसी पॉइंट ऑफ व्यू। मोबाइल फोन, आप ये समझ लें कि दिस इज जस्ट वन ऑफ द टूल्स। हमारे हम जो डिस्कस करेंगे आज वो सर्वर्स को देखेंगे। कंप्यूटर सर्वर्स क्या होते हैं, कंप्यूटर डेस्कटॉप क्या होते हैं, कंप्यूटर लैपटॉप्स क्या होते हैं, और कंप्यूटर मोबाइल्स क्या होते हैं। तो मोबाइल फोन जो है वो अपने साइज के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसको हम बोलते हैं फॉर्म फैक्टर, ये इसमें इसका एवोल्यूशन आया। इस वक्त मोबाइल फोन्स जो है हमारे, फोल्डेबल मोबाइल फोन्स हैं, ट्रेडिशनल रेक्टेंगुलर शेप के अंदर मोबाइल फोन्स अवेलेबल हैं, और लार्जर स्क्रीन, स्मॉल शॉर्टर स्क्रीन की फॉर्म अवेलेबल है। ये इस वक्त मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो प्रीमियम मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, जिसमें ग्लास हो गया, एल्युमिनियम हो गया, ताकि उसकी फीलिंग जो है मोबाइल फ़ोन की यूज़ करने की, वो आप उसको आपको हो। इज़ वन ऑफ द यूज़र एक्सपीरियंस पॉइंट ऑफ व्यू वेरी इंपॉर्टेंट। कैमरा के डिज़ाइन हो गया मोबाइल फ़ोन के अंदर इस वक्त। पहले कैमरा नहीं थे, फिर इवॉल्व हुआ तो इसके अंदर फ्रंट कैमरे, बैक कैमरास, और उसके अलावा मल्टीपल लेंसेज के कैमरास, हाई रेजोल्यूशन के कैमरास मोबाइल फ़ोन के अंदर आए। इसकी वन ऑफ द डिज़ाइन फीचर्स मोबाइल फ़ोन की, फिजिकल बटन्स रिप्लेस हो गए टच स्क्रीन से। पहले मोबाइल फ़ोन के अंदर ज़्यादा फिजिकल बटन्स होते थे, अब वही चीज़
وہی فنکشنز جو ہیں وہ ٹچ اسکرین کے ذریعے چینج ہو چکے ہیں. لیٹ می ایڈ مور پیپل. آئی تھنک دے ویٹنگ فار اس. اوکے. اس کے علاوہ فزیکل بٹنز شفٹ ہو چکے ہیں. ابھی ہم فزیکل بٹنز کم سے کم دکھتے جا رہے ہیں اسمارٹ فونس کے اندر خاص طور پر, اور ہم موو ہو رہے ہیں ٹچ اسکرین کے اوپر. وہی کام جو بٹن سے ہوتا تھا اب ٹچ اسکرین کے ذریعے ہو رہا ہے تھرو دا سافٹ ویئر. اس کے علاوہ یونیورسل اور یونیفائڈ چیز کیا ہے کہ اس وقت یو ایس بی سی پورٹ جو ہے وہ اس وقت سارے موبائل میں کامنلی یوز ہو رہی ہے. وائی؟ کیونکہ کمپیٹیبلٹی اور یونیورسل یوزیج کے لیے. موبائل فون کے یوزیج, اس کے فیچرز کیا کیا ہیں. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ موبائل فون کا آپریٹنگ سسٹم کیا ہے. اس وقت جو موسٹ پاپولر ہے زیادہ تر تو خیر جس سے ہمارے لیپ ٹاپ کے اندر میک بک کے اندر جو ہے ایپل کا میک آئی او ایس, لیپ ٹاپ کے اندر موسٹ پاپولر ونڈوز, لیکن لائنکس آلسو وی یوز لائنکس آپریٹنگ سسٹم اینڈ ونڈوز ہمارے لیپ ٹاپ میں, ڈیسک ٹاپ میں, سرورز کے اندر. لیکن موبائل فون کے اندر کیا ہے, ایک ہے آپریٹنگ سسٹم اینڈرائڈ, جو کہ اٹ از بیسڈ آن لائنکس آپریٹنگ سسٹم. تو اس جو موسٹ پاپولر آپریٹنگ سسٹم ہے موبائل فون کے اندر وہ ہے اینڈرائڈ اینڈ آئی او ایس. اینڈرائڈ از فار آل جنرل پرپز مینوفیکچر اینڈ برانڈس, اور مور اسپیسیفکلی جتنے بھی آئی فونز ہیں ایپل مینوفیکچر وہ آئی او ایس بیسڈ. کیمرہ کمپیٹیبلٹیز ہو گئی موبائل فونز کی, وہ بہت زیادہ سگنیفیکنٹ رول پلے کرتی ہے موبائل فونز کے اندر. بیٹریز ہوگی, لانگ لاسٹنگ بیٹریز. ماڈرن فونز جو ہے ان کی کنیکٹیوٹی ہو گئی, کیونکہ اس وقت ہر چیز کنیکٹڈ. جب آپ سائبر سیکورٹی پڑھیں گے نا آپ دیکھیں گے کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ سائبر سیکورٹی. سائبر سیکورٹی مینس سیکورنگ دی کنیکٹڈ ورلڈ. اس میں موبائل فون کا بہت ہی میجر رول ہے, بیکاز ہاؤ ڈو یو کنیکٹ یور سیلف ٹو دی ورلڈ. آپ دنیا سے اپنے آپ کو کس طرح کنیکٹ کرتے ہیں. اس وقت جو ہے وہ موبائل فون ایک ایسا انٹرفیس ہے جس کے ذریعے آپ پوری دنیا سے کنیکٹڈ ہیں. اور ابھی آپ دیکھ چکے ہیں پچھلے ہفتے کہ کس طرح پیجر ڈیوائسز بلاسٹ ہوئی تھی, کس طرح موبائل فون اینڈ کائنڈ آف موبائل فون وچ آر پیجر ڈیوائسز کین بی یوز ایز ammunition, as a warfare equipment. یہ کس طرح یو کین کل اے پرسن, کس طرح آپ کے ایک بندے کو مار سکتے ہیں بائی بلاسٹنگ دا بیٹری ان اے موبائل فون. ایک موبائل فون میں ایک بیٹری لگی ہوئی ہے, اس بیٹری کو کس طرح بلاسٹ کر کے آپ جو ہے کسی بندے کو مار سکتے, قتل کر سکتے ہیں. تو اس کا گڈ سائٹ وچ از کہ آپ اس کو آپ اپنی ڈیلی لائف میں یوز کر رہے ہیں فار یور پرسنل پرپز, فار آفس پرپز. اس کا ڈارک سائڈ جو ہے وہ بھی ہے موبائل فون کا, وہ ہے کہ کس طرح جو ایک کنیکٹڈ, بیکاز یو آر کنیکٹڈ, تو اس کنیکٹیوٹی کی وجہ سے آپ ٹارگٹ پر بھی ہیں, آپ کی لائف بھی تھریٹ نہیں ہے, آپ کی لوکیشن بھی ٹریس ہو سکتی ہے. آپ کیونکہ آپ جو ہے موبائل فون کو ہر وقت کیری کر رہے ہیں, آپ لیپ ٹاپ ہر وقت کیری نہیں کرتے, ٹھیک ہے. تو لیپ ٹاپ از ناؤ مور سیکیور دین اے موبائل فون. یہ خیر سیکیورٹی کا ٹاپک نہیں ہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس وقت موبائل فون جو ہے کتنا ڈرامیٹیکلی کتنا ایوالو ہو چکا ہے. اس کا ایک تو لائٹ جو ایک اچھا پہلو ہے وہ تو یہ ہے کہ اس نے آپ کے ڈیلی لائف کے اندر یوز ایکسپیرئنس پوائنٹ آف ویو سے اٹ میڈ یور لائف ویری ایزی اینڈ ویری ہیپی, because you are connected to your people, your friends, your family. You can share your location to your family. You can trace your kids yourself. Ease of usage and from application point of view وہ ایک امیزنگ رول پلے کر رہا ہے آپ کی ڈیلی لائف میں. اور اس کے جو فیچرز ہیں, اس سے میں نے آپ کو بتایا فارم فیکٹر کیا ہوتا ہے, ڈیزائن فیکٹرز ہوتا ہے. اس کا ڈسپلے ہو گیا, اس کا سی پی یو ہو گیا. اس وقت اس کا سی پی یو, اس کے ریم, وہ اس وقت جس سے میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایک موبائل فون اس وقت آپ کا ایک کنیکٹ, ایک آپ کا لیپ, ایک پورا آپ بزنس رن کر سکتے ہیں, آپ اپنا ایک پورا آفس رن کر سکتے ہیں اپنے موبائل فون کے ذریعے. تو یہ کیسے پاسبل ہوا؟ یہ اس کی ہارڈ ویئر کمپیوٹنگ پاور کی وجہ سے جو ہے نا وہ پاسبل ہوا, اور جو ہے اس کے فیچرس اینڈ اس کی کوالٹی اور اس کا آپریٹنگ سسٹم کی وجہ سے.
جب ہم بات کر رہے ہیں کمپیوٹنگ ڈیوائسز کی تو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ موبائل فون. ابھی ہم بات کرتے ہیں لیپ ٹاپ کی. لیپ ٹاپ کے اندر بھی یہ بھی ایوالو ہوا. 1980s کا لیپ ٹاپ آپ دیکھیں اور اس وقت کا لیپ ٹاپ دیکھیں 2024 کا, تو بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یار کتنا ایوالو ہوا ہے یہ لیپ ٹاپ ہمارا, کتنا ایوالو ہوا ہے ود فارم فیکٹر پوائنٹ آف ویو. یس, فارم فیکٹر مینس کہ اس کا ڈیزائن پہلے کیسے ہوتے تھے, بدے سے, موٹے سے, اور کتنا زیادہ اسپیس آکیوپائی کرتے تھے, اس کے فین کی نوائز کتنی ہوتی تھی, آپ کو یاد ہوگا ان پریویس ڈیز. اور جو ہے اس وقت کہ جو تھن, الٹرا تھن, لائٹ ویٹ, اسمارٹ لیپ ٹاپس جو کہ آپ کا سیم مچ پاورفل بائی دا وے, مچ پاورفل دین بیفور. تو یہ جو ایوالو ہوا ہے فرام سائزز, فرام اسمارٹنیس, فرام ویٹ, فرام فنکشنالٹی, فرام اسپیڈ پوائنٹ آف ویو, اینڈ فرام فیچرس, فزیکل فیچرس پوائنٹ آف ویو, تو اس میں جتنا بھی دخل ہے وہ الیکٹرانکس کی ایوولوشن کا ہے. سی پی یو کے پوائنٹ آف ویو سے اس وقت جو ہے وہ انٹیل اور آرم بیس سی پی یوز وہ یوز ہو رہے ہیں اس وقت. 9i جو ہے جو موسٹ لیٹسٹ سی پی یو سپورٹڈ ہے وہ اویلیبل ہے لیپ ٹاپس کے اندر. فرام مینوفیکچر مٹیریل پوائنٹ آف ویو, ایلومینیم, کاربن فائبر جو ہے وہ یوز ہو رہا ہے فار دی پریمیم فیلنگ پوائنٹ آف ویو. کمفرٹیبل کی بورڈ, رسپانسو ٹریک پیڈ, وہ اس کے فزیکل ایٹریبیوٹس پہ شامل ہیں. اور جتنے بھی ماڈرن لیپ ٹاپس آپ کے پاس موجود ہیں اس کے اندر جو کمیونیکیشن پورٹس ہیں اس میں یو ایس بی سی پورٹ ہو گیا, ایچ ڈی ایم آئی ہو گیا, آڈیو جیکس ہو گئے, وائی فائی 6 ہو گیا, بلوٹوتھ کنیکٹیوٹی ہو گئی, یہ سارے مینس آف کنیکٹیوٹی ہیں کیونکہ آپ کو لیپ ٹاپ یوز کر رہے ہیں ان دی فارم آف انٹریکشن ود دی ورلڈ. پریزنٹیشنز آپ دے رہے ہوتے ہیں, یو پریفر ٹو یوز لیپ ٹاپ. کیوں؟ کیونکہ پریزنٹیشن آپ موبائل کے ذریعے دے تو سکتے ہیں لیکن آپ پریفر نہیں کرتے, کیونکہ ایک ہیومن بینگ ایک جو وہ ہوتی ہے نا, ایک فیلنگ جو ہوتی ہے کہ یار لیپ ٹاپ میں ایکچولی بیکاز آف دی وائڈر اسکرین, اس کی اسکرین زیادہ وائڈ ہوتی ہے, اور اب جب کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں دو ڈفرینٹ ٹولز کے ذریعے تو آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری اوور لیپنگ ہو رہی ہوتی ہے. وٹ یو کین ڈو, آپ کیا کیا کر سکتے ہیں, آپ سب کچھ کر سکتے ہیں موبائل فون کے اندر, آپ وہی سارے کام کر سکتے ہیں لیپ ٹاپ کے اندر, لیکن آپ موبائل فون کیوں یوز نہیں کرتے؟ بیکاز آف یور پریفرنس, بیکاز وی آر ہیومن, اور وی آر ہیومن, اور آپ کے جاب رول کو سامنے رکھتے ہوئے اور اس پرٹیکولر ایکٹیویٹی کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اس ٹول کو استعمال کرتے ہیں. آپ میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو کہ اس وقت آفیسز کے اندر سپورٹ اینڈ مینٹیننس کا کام کر رہے ہوتے ہیں. تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ موبائل فون بہت سے لوگ ہیں سے ان کا پورا بزنس ہی موبائل کے اوپر ہے, فرام ہارڈ ویئر سیلنگ پوائنٹ آف ویو, فرام مینٹیننس پوائنٹ آف ویو, فرام سپورٹ پوائنٹ آف ویو, فرام مینوفیکچرنگ پوائنٹ آف ویو. اسی طرح لیپ ٹاپ کا بہت بڑا ایک, کیونکہ اس وقت جو ہے ایک اور ٹرینڈ چل رہا ہے آفیسز کے اندر کہ ڈیسک ٹاپ جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے اور لیپ ٹاپ کو لایا جا رہا ہے. بہت ساری جگہوں پہ یہ ٹرینڈ چل رہا ہے, اس کی وجہ بہت ساری ہے ڈیفینیٹلی. ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرس کے اندر جو ہے وہ مینٹیننس چارجز, آپریشن جو اوپیکس وہ بہت ہائی ہیں, بہت زیادہ پیسے لگتے ہیں اس کے اندر. تو اس کے علاوہ وہ compatible, وہ پورٹیبل نہیں ہے. اس کے علاوہ کمپنیز کو دو چیز دینی پڑتی ہیں, آفس کے لیے ڈیسک ٹاپ اور گھر کے لیے یا اس کے لیے لیپ ٹاپ. تو اب تو فرام فائنینشیل پوائنٹ آف ویو, فرام آفیشیل پوائنٹ آف ویو, اس وقت کمپنیز جو ہے نا وہ موو ہو رہی ہیں صرف لیپ ٹاپ, یعنی کہ ون پیس دیا انہوں نے, وہ چھٹی, آفس میں بھی یہ استعمال کرو, گھر کے لیے بھی یہ استعمال کرو, کیونکہ کمپیٹیبل ہے. آپ نے وہ کام جو آپ آفس میں کر رہے ہیں وہی کام آپ اس کو کیری آن کر سکتے ہیں گھر کے اندر, بیکاز آپ ایک ہی ڈیوائس کو یوز کر رہے ہیں کام کرنے کے لیے. اس کے علاوہ میں نے جس آپ کو بتایا کہ فنکشنالٹی پوائنٹ آف ویو سے آپ وہ سارے کام کر سکتے ہیں جو لیپ ٹاپ پہ کرتے ہیں آپ کے موبائل فون کے اندر, کیونکہ موبائل فون اس وقت وہ فرام کمپیوٹنگ پوائنٹ آف ویو, فرام پرفارمنس پوائنٹ آف ویو, فرام اپلیکیشن پوائنٹ آف ویو, ہر وہ چیز جو لیپ ٹاپ ہے وہ موبائل کے اندر موجود ہے. لیکن اس کے باوجود ہم جب ایک پریزنٹیشن ڈلیور کر رہے ہوتے ہیں تو ہم لیپ ٹاپ یوز کرتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ
जो है वो ह्यूमन, जो है वो कंफर्टेबिलिटी, कितना कंफर्टेबल हैं आप किसी टूल से। इसीलिए लैपटॉप को भी इवॉल्व किया जा रहा है, वो भी थिनर एंड थिनर एंड स्मार्ट से स्मार्ट बनते आ रहा है। तो इसीलिए आप देखें कि बाज लैपटॉप इतने ज़्यादा छोटे हो चुके हैं कि आप यू वेरी हार्ड टू डिफरेंशिएट करिए मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप है, व्हाट इज इट, काइंड ऑफ हाइब्रिड भी आ गया इन साइज के अंदर, लेकिन स्टिल इट इज़ वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट कंप्यूटिंग डिवाइस ऑफ नाउ डेज। उसके अलावा इसकी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो हमारे ट्रेडिशनल विंडोज़, लाइनक्स, मैक ओएस, इवन यू कैन रन अ सर्वर, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सर्वर भी आप अपने लैपटॉप में रन कर सकते हैं। आप अपने लैपटॉप को एक सर्वर भी बना सकते हैं, देयर इज नो प्रॉब्लम एट ऑल। पावरफुल प्रोसेसर्स और ह्यूज अमाउंट ऑफ रैम वो मौजूद है लैपटॉप के अंदर बिकॉज ऑफ द मल्टीटास्किंग रिक्वायरमेंट्स। लॉन्ग लास्टिंग बैटरीज बहुत इंपॉर्टेंट है लैपटॉप्स के अंदर। Why? Because of allowing you to work back and forth. You can take your work, you can make your your system on sleep, and you can, once charged, you can use it for the whole day, or at least for few hours without recharging it. Integrated graphical options मौजूद है इसके अंदर। मॉडर्न लैपटॉप्स जो है वो सिक्योरिटी फीचर्स के अंदर मौजूद हैं, फेस रिकग्निशन सिस्टम, फिंगरप्रिंट रीडर्स मौजूद हैं इसके अंदर, इंक्रिप्शन जो है हार्डवेयर इंक्रिप्शन डंगल्स आप इसके अंदर यूज कर सकते हैं टू सेव योर डेटा इंक्रिप्टेड। हाई क्वालिटी स्पीकर्स मौजूद हैं इसके अंदर, और वेबकैम यूज वेबकैम मौजूद है इसके अंदर, वीडियो कॉल्स के लिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए, रिमोट वर्क के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए वी आर यूजिंग लैपटॉप्स। तो अभी हम देखते हैं इसके फीचर्स और क्या ट्रेंड है लैपटॉप का। तो इसके अंदर जो जो फिजिकल फॉर्म फैक्टर ट्रेंड है वही कि अल्ट्रा थिन मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, लाइट वेट लैपटॉप्स की मैन्युफैक्चरिंग इस वक्त हो रही है बिकॉज ऑफ यूजर एक्सपीरियंस, गुड यूजर एक्सपीरियंस, कि आप उसको कैरी कर सकते हैं तो यू डोंट फील वेट कि यार, क्योंकि बात क्या होता है कि जब लैपटॉप ही आपको घर के लिए भी ऑफिस के लिए इस्तेमाल करते हो तो यू हैव टू कैरी इट फ्रॉम, so you have to carry and कैरी बर्डन। तो जितना लाइट वेट होगा उतना यूजर फ्रेंडली होगा, उतना ज़्यादा आप उसको आपकी फीलिंग अच्छी डेवलप होगी टू कैरी दैट यू आर कैरिंग योर कंप्यूटिंग डिवाइस विच इज़ लाइट वेटेड एंड यू डोंट फील बर्डन। गेमिंग लैपटॉप जो है वो ज़्यादा पावरफुल होते हैं और उनके अंदर एडवांस कूलिंग होती है, वो ज़्यादा हैवी होते हैं वजन के अंदर और साइज के अंदर। तो लैपटॉप के कंप्यूटिंग, लैपटॉप एज अ कंप्यूटिंग डिवाइस आप देखेंगे बहुत सारी ओवरलैपिंग है लैपटॉप एंड इस वक्त के स्मार्टफोन्स के अंदर, लेकिन आप स्टिल लैपटॉप ही प्रेफर करते हैं कुछ कामों के लिए। तो इसका मतलब ये कि लैपटॉप अब इस वक्त तो ख़त्म नहीं होने वाले, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि डेस्कटॉप कंप्यूटर जो हैं वो बहुत जल्द वो रिमूव हो रहे हैं ऑफिस से। इस वक्त जो है बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे चल रहे होते हैं कि यहाँ पर डेस्कटॉप कंप्यूटर्स रिमूव हो रहे हैं और सिर्फ लैपटॉप्स दिए जा रहे हैं। उसकी वजह फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू भी है, जिससे मैंने आपको बताया अभी कि पहले डेस्कटॉप ऑफिस के लिए देते थे, लैपटॉप घर के लिए, लेकिन इसका एक और फैक्टर भी है कि इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट बहुत हाई है डेस्कटॉप की, और लैपटॉप की मेंटेनेंस कॉस्ट लेस है। लेकिन एक और भी चीज़ है, क्योंकि आप लोग सपोर्ट के लोग हैं, तो फॉर सपोर्ट पीपल आप डेस्कटॉप को अपग्रेड करना आसान होता है, लैपटॉप को अपग्रेड करना बहुत मुश्किल होता है। अपग्रेड मीन्स उसके अंदर आपको रैम बढ़ानी है, कम करनी है, रिप्लेस करनी है, चेंज करनी है, उसके अंदर कोई एडिशनल कार्ड लगाना है, जीपीयू कार्ड लगाना है, साउंड कार्ड लगाना है, एडिशनल पेरिफेरल डिवाइसेस लगानी है। डेस्कटॉप में बहुत आसान है, लैपटॉप में बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये कॉम्पैक्ट साइज में छोटा है और वो समझे प्री असेंबल्ड फॉर्म में आता है, तो वो उसके लिए बहुत ही स्पेशलाइज जो है वो समझे टीम चाहिए, स्पेशलाइज इंस्ट्रूमेंट चाहिए लैपटॉप की मेंटेनेंस के लिए। और स्पेशली होम यूज़ के लिए तो बहुत मुश्किल है। होम यूज़ के लिए आप डेस्कटॉप आराम से अपग्रेड कर सकते हैं आप खुद ही, लेकिन आप लैपटॉप नहीं कर सकते। ये डिफरेंसेस हैं लैपटॉप के अंदर जो ये डिफरेंशिएट करता है डेस्कटॉप से। डेस्कटॉप कंप्यूटर्स जो हैं वो
بہت ہی لمبا عرصہ انہوں نے بھی ایوالو کیا ہے، بیکاز ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر جس طرح آپ نے کمپیوٹر جنریشن میں پڑھا تھا، جب سے بیکاز آف دی ایوولوشن آف، جو ریولیوشن آیا ایکچولی کمپیوٹنگ کے اندر، فرام ویکیوم ٹیوب ٹو ٹرانزسٹرس، تو اس کا سب سے بڑا، اس کی جو سب سے بڑی اپلیکیشن تھی وہ تھی تھرڈ جنریشن کمپیوٹرز کے اندر، وہ تھی ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز، جس کو آپ بولتے ہیں پی سی، پرسنل کمپیوٹر، جو کہ اس وقت آپ کے پاس بہت ہی ایک ایڈوانس فارم میں موجود ہے، آلدو کہ یہ ڈیسک ٹاپ مینوفیکچرنگ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے، بٹ اسٹل دیر از اے یوز، ڈیسک ٹاپ ابھی بھی استعمال ہو رہے ہیں بہت ساری، اس کی بہت ساری اپلیکیشنز ہیں ابھی بھی، جسے میں نے آپ کو بتایا کہ اس کی مینٹیننس مہنگی تو ہے لیکن آسان ہے۔ کیوں آسان ہے؟ کیونکہ آپ اس کے اندر اس کو سسٹم کو اپ گریڈ کر سکتے ہیں آرام سے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر جو اس کا جو فارم فیکٹر ہے، ڈیزائن، وہ ڈفرینٹ ہے۔ اس کے اندر آپ کو جو ہے آل ان ون ڈیسک ٹاپ بھی آتے ہیں، جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ میک 5 اور میک جو ایپل میکنٹاش کمپیوٹرس آئے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ سب کچھ سی پی یو، مدر بورڈ اینڈ یور مانیٹر، سب کچھ ایک سنگل یونٹ کے اندر آیا تھا، سب کچھ اس کے اندر ہی تھا، اور وائرلیس کی بورڈ، وائرلیس ماؤس، تو بہت ہی اسمارٹ کیبل لیس آپ کی ڈیسک بن چکی تھی۔ حالانکہ جو ٹریڈیشنل جو ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز ہوتے ہیں اس کے اندر کم سے کم دو پاور کارڈز ہوتی ہیں، ایک سی پی یو کے لیے، آپ کے کیسنگ کے لیے، اور ایک مانیٹر کے لیے، اور اسی طرح کیبل جا رہا ہے کی بورڈ کا، ماؤس کا، تو کافی کیبلز لگ جاتے ہیں آپ کے ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز کے اندر۔ لیکن اس وقت جو اس کے ڈفرینٹ فارم فیکٹرز ہیں اس کے اندر، وہ ٹاور بیس بھی ہے، منی ٹاور بھی ہے، آل ان ون بھی ہے، تو ویریس ان ڈیزائن ڈپینڈنگ آن یور نیڈ، کہ بھائی کیا آپ کی ریکوائرمنٹ ہے، کہاں بیسٹ فٹ ہے، کس کام کے لیے آپ اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ اس کے اندر جو آپ کو یاد ہوگا کہ اس کی پرانے زمانے میں بلیک اینڈ وائٹ اسکرین، آر ٹی سی بیس مانیٹرس، ناؤ وی ہیو کلر اسکرینس، کولنگ سسٹم بہت ہی ڈیسک ٹاپ کے اندر خاص طور پر اس کے اندر فینس لگے ہوئے ہیں، کیونکہ ڈیسک ٹاپ جو ہے وہ ایک ہائی پرفارمنس ریکوائرمنٹ کو فلفل کرتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس کی جو سب سے بڑی اپلیکیشن بائی دا وے، کہ جو سافٹ ویئر ڈیولپر ہوتے ہیں، although they can use لیپ ٹاپ، وہ لیپ ٹاپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن وہ پریفر کرتے ہیں ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرس۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ اس کی ایک تو بڑی وجہ ہے کہ دیکھیں جو جی پی یو ہے، جو گرافیکل جو پروسیسنگ یونٹ جو ہے، وہ ہائی پرفارمنس جو بڑے سائز کے ہوتے ہیں وہ ڈیسک ٹاپ میں ہی لگ سکتے ہیں، وہ لیپ ٹاپ میں ہائی پرفارمنس والے نہیں لگ سکتے۔ لگنے سے بعد بلٹ ان بھی آتے ہیں، جی پی یو بلٹ ان بھی آتے ہیں اویلیبل، لیکن وہ ڈپینڈنگ آن یور نیڈ، کہ آپ کو بہت ہی زیادہ، آپ جو ہے اگر آپ کا رول، آپ ویڈیو ایڈیٹنگ کا رول پلے کر رہے ہیں، آپ کو ہیوی گرافکس، ہیوی ویڈیوز کو ایڈٹ کرنا ہے، جو کہ صرف سافٹ ویئر کی ریکوائرمنٹ ہی جو ہے وہ جی پی یو، ایڈیشنل ایکسٹرنل جی پی یو، ڈول جی پی یو آپ کی ریکوائرمنٹ ہے، اور آپ کو جو ہے آپ کو زیادہ پروسیسنگ پاور چاہیے، آپ کو زیادہ ریم چاہیے، آپ کو زیادہ اسٹوریج چاہیے، تو آپ لیپ ٹاپ یوز نہیں کر سکتے، آپ کو ڈیسک ٹاپ ہی یوز کرنا پڑے گا مجبوراً۔ اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ دیز آر ڈفرنٹ ٹیئرس، موبائل فون، لیپ ٹاپ، ڈیسک ٹاپ اینڈ سرورز، دیز آر ڈفرنٹ ٹیئرس آف کمپیوٹنگ ڈیوائسز، امبیڈڈ سسٹم آلسو، ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ لیکن ہر ٹیئر کا ایک فنکشن ہے، ایک ڈیڈیکیٹڈ رول ہے، اور ایک کامن فنکشنل رول ہے۔ مثلاً بہت ساری چیزیں کامن ہیں موبائل فون کے اندر، لیپ ٹاپ کے اندر، ڈیسک ٹاپ کے اندر۔ وہ کیا کامن ہے؟ بھائی لائٹ ویٹ ایپلیکیشن، بیسک یوٹیلائزیشن، بیسک آفس یوز کے لیے، پرسنل یوز کے لیے، ہوم یوز کے لیے آپ موبائل فون بھی یوز کرتے ہیں، لیپ ٹاپ یوز کر سکتے ہیں، ڈیسک ٹاپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو وہاں پر ہم ایز ہیومن بینگ ہم پریفر کرتے ہیں موبائل فون یوز کرنا، لیکن اس کے بھی ایڈوانٹیج بھی ہیں، ڈس ایڈوانٹیج بھی، ہر ٹیئر کا ایڈوانٹیجز ہیں، ڈس ایڈوانٹیجز ہیں۔ لیکن جہاں پر مور اسپیسیفک جو ہے نا، یعنی کہ بہت زیادہ خاص ہم خاص کام کرنا پڑتا ہے، تو پھر آپ صحیح ٹیئر کا انتخاب بہت ضروری ہے۔ تو اسی لیے ہم نے یہ جو لیسن ہے، یہ فوکس ہے کہ یار موبائل فون کا کام یہ ہے، لیپ ٹاپ کا کام یہ ہے، ڈیسک ٹاپ کا کام یہ ہے، اور اس میں ہو سکتا ہے کمپیوٹنگ ہارڈ ویئر کمپوننٹ سیم ہو۔ اس طرح آپ نے دیکھا کہ لیپ ٹاپ، موبائل، ڈیسک ٹاپ کے فارم فیکٹر سیم ہیں،
डिफरेंट साइजेस, सीपीयू सब में सेम लगा हुआ है, सब में रैम सेम लगी हुई है, सब में जो है स्टोरेज भी है, सब कुछ सेम सेम है। तो वाई शुड आई यूज, मैं क्यों इस्तेमाल करूँ डेस्कटॉप? जिससे मैंने आपको बताया कि किसी खास काम के लिए आपको डेस्कटॉप यूज करना है, आप लैपटॉप यूज नहीं कर सकते। वो खास काम कौन से हैं? वो एप्लीकेशंस हैं। वो एप्लीकेशंस मसलन जिस तरह मैंने आपको बताया कि कोई आप हैवी ड्यूटी एक्टिविटीज परफॉर्म कर रहे हैं, खास तौर पर हैवी ड्यूटी नाउअडेज क्या है, ग्राफिक्स, गेमिंग, आप गेम्स डेवलप कर रहे हैं, आप गेम्स की एडिटिंग कर रहे हैं, आप वीडियोस बना रहे हैं, वीडियोस की एडिटिंग कर रहे हैं, आप हैवी ड्यूटी हैवी इमेजेस को रेंडर कर रहे हैं, आप एज अ सर्वर परफॉर्म कर रहे हैं, तो आप मोबाइल फ़ोन यूज़ नहीं कर सकते, आप लैपटॉप यूज़ नहीं कर सकते। आपको लाजमी तौर पर सर्वर या डेस्कटॉप कंप्यूटर इस्तेमाल करना है। ठीक है जनाब। तो ये तो हो गया आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर। फ्रॉम ओपेक्स पॉइंट ऑफ व्यू ये ज़्यादा महंगे, यानी ऑपरेशनल मेंटेनेंस काफ़ी महंगी है, इसीलिए जो है वो बहुत सारे ऑफिस को मूव कर रहे हैं। अब हम डिस्कस करते हैं सर्वर्स को। कंप्यूटर सर्वर्स क्या चीज़ है? बहुत ही पावरफुल मशीन्स, बहुत ही क्रूशल और क्रिटिकल और बिजनेस मिशन क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं हमारी डेली लाइफ के अंदर, हमारे डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। अब आप देखें कि ठीक है यार, ये बहुत ही ज्यादा मिशन क्रिटिकल एप्लीकेशन चलाते हैं। मिशन क्रिटिकल एप्लीकेशन मतलब क्या है? कि वो एप्लीकेशन जो कि अगर कुछ गड़बड़ी कर दें तो आपका बिजनेस इम्पैक्ट होता है। अब बिजनेस का मतलब वो मनी फाइनेंशियल बिजनेस नहीं है। बिजनेस मींस आप एक हेल्थ केयर एप्लीकेशन चला रहे हैं, इट इज ऑल्सो बिजनेस। आपको एजुकेशनल एप्लीकेशन चला रहे हैं, वो भी एक बिजनेस है। आप लेट्स से वेदर ब्रॉडकास्टिंग एप्लीकेशन चला रहे हैं, आप जो है वो जियो लोकेशन जो है एप्लीकेशन चला रहे हैं, आप कोई मीडिया स्ट्रीमिंग की एप्लीकेशन चला रहे हैं, आप कोई वेब होस्टिंग की एप्लीकेशन चला रहे हैं, आप कोई बैक एंड डेटाबेस की एप्लीकेशन चला रहे हैं, दीज ऑल आर मिशन क्रिटिकल एप्लीकेशन। अब ये जो टीयर है, ये टीयर बनी है। अब देखिए इनके जो फिजिकल डिजाइन फीचर्स हैं दीज आर सेम। इनका भी फॉर्म फैक्टर है, इसमें भी सीपीयू है, इसमें भी, इसके भी मदरबोर्ड है, इसकी भी रैम है, इसका भी स्टोरेज है, इसकी भी नेटवर्किंग है, इसकी भी पीसीयू है। तो क्या डिफरेंस है? मैं अपना लैपटॉप क्यों इस्तेमाल ना करूं इस खास मिशन क्रिटिकल एप्लीकेशन के लिए? तो इसके जवाब वही है जो मैं आपको पहले दिया था। एक ये टियर जो है, दिस इज द हाईएस्ट एंड मोर ड्यूरेबल टियर। सर्वर के अंदर मैं रिडेंडेंट पावर सप्लाई लगा सकता हूँ। रिडेंडेंट पावर सप्लाई मीन्स कि एक पावर सप्लाई अगर फेल हो जाए तो सेकेंडरी हो अवेलेबल। क्यों? क्योंकि ये टियर बनी ही इस काम के लिए कि ऑलवेज ऑन, ऑलवेज अवेलेबल, 24/7 अवेलेबल। क्यों? क्योंकि मैं इस टीयर के ऊपर, इस कैटेगरी ऑफ कंप्यूटिंग के ऊपर मैं मिशन क्रिटिकल एप्लीकेशन चलाता हूँ। ये हमारा एक जो सर्वर रूम है, जो हमारा डेटा सेंटर है, उसमें आपके डेटा सेंटर के अंदर मोबाइल फोन नहीं होगा, आपके डेटा सेंटर के अंदर लैपटॉप नहीं रखे हुए, आपके डेटा सेंटर के अंदर डेस्कटॉप कंप्यूटर नहीं रखे हुए। आपके डेटा सेंटर में सिर्फ और सिर्फ सर्वर्स लगे हुए हैं। सर्वर्स जो कि रैक माउंटेड है, जो कि टावर, मिनी टावर फॉर्म के अंदर मौजूद है, डिफरेंट फॉर्म फैक्टर, जो कि ब्लेड सेंटर्स भी हैं। ब्लेड सेंटर मीन्स कि सर्वर जो है वो दे यूज कॉमन बस, कॉमन स्टोरेज, कॉमन पावर सप्लाई, और लेकिन अंदर जो है वो मल्टीपल सर्वर्स होते हैं, ऑल इन वन यूनिट, सिंगल यूनिट। और जो सिंगल यूनिट होता है ये आमतौर पर वर्चुअलाइजेशन क्लाउड कंप्यूटिंग इस्तेमाल करते हैं। तो ब्लेड सेंटर को आप इस तरह तशबीह देते हैं, इस तरह आपका रेट कंट्रोल होता है ना, रेट कंट्रोल है, इसमें आप रिडंडेंट जो है वो स्टोरेज डिवाइसेस लगाते हैं, हार्ड डिस्क लगाते हैं। क्यों? क्योंकि आपको रिडंडेंसी चाहिए होती है। आपको मोर देन वन हार्ड डिस्क लगा के क्या चाहिए होता है? रिडंडेंसी, कि अगर एक फेल हो तो दूसरी टेक कवर करे सीमलेस। क्यों? क्योंकि ये टीयर बनी ही इस काम के लिए कि आपको हाई अवेलेबिलिटी चाहिए, आपको डिजास्टर रिकवरी चाहिए, दैट्स व्हाई दिस सर्वर्स आर बिल्ट। लेकिन कंप्यूटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से दीज आर दे हैव सेम सेम कंप्यूटिंग है, इसका भी फॉर्म फैक्टर है। इस तरह मैंने आपको बताया डिफरेंट साइजेस, डिजाइन साइज, लेकिन
یہ کس طرح یونیک ہے فرام سرورز فرام ڈیسک ٹاپ اینڈ فرام لیپ ٹاپ؟ بیکاز آف دی رول. سرور جو رول پلے کرتا ہے وہ اس کو ڈفریشیٹ کرتا ہے فرام ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز، فرام لیپ ٹاپ کمپیوٹرز اینڈ فرام موبائل فون. یہ بنا ہی ہائی کیپیسٹی اسٹوریج کے لیے، ہائی کیپیسٹی اینڈ ہائی اویلیبل اسٹوریج کے لیے. کیوں؟ بیکاز سرورز کو مشن کریٹیکل اپلیکیشن ایگزیکیوٹ کرنی ہوتی ہیں. یہ آپ کے پورے کلاؤڈ کو ایگزیکیوٹ کر رہا ہوتا ہے. ورچوئلائزیشن اس پہ کام کر رہی ہوتی ہے. ڈیٹا بیسز اپلیکیشن اس پہ کام اس پہ چل رہے ہوتے ہیں. ڈیٹا بیس اپلیکیشن جہاں پر آپ کو ہیوج اماؤنٹ آف ملٹی ٹاسکنگ اور کیا کہنا چاہیے اس کو، جو کلائنٹ سرور ٹپالوجی ہوتی ہے، جہاں پر وی ہیو ملینز آف کلائنٹس آر لاگ ان اینڈ کنیکٹڈ. تو یہ سرور جو ہے وہ رول پلے کر رہے ہوتے ہیں. جتنے بھی ڈیٹا سینٹرز کی آپریشنز ہیں وہ سارے سرور پہ چل رہے ہوتے ہیں. جس سے میں نے کوئی ایگزامپلس دیں اس کی. یہ آپ کو ایک اور میں ایگزامپل دوں سو آپ کو سمجھ آئے گا. جو لوگ جانتے ہیں ورچوئلائزیشن کو، کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو، تو پہلے کیا ہوتا تھا، جس طرح ہر چیز ایوالو ہوئی ہے، میں موبائل فون سے لے کر ڈیسک ٹاپ لیپ ٹاپ، تو اس طرح سرور بھی ایوالو ہوئے. ورچوئلائزیشن کلاؤڈ کمپیوٹنگ سے پہلے ایک سرور ایک اپلیکیشن کو رن کرتا تھا. جس طرح آپ اپنا ویب سرور چلا رہے ہیں، اپنا ای میل سرور چلا رہے ہیں، اپنی جو ہے وہ فائل اسٹوریج سرور چلا رہے ہیں. لیکن جب سے ورچوئلائزیشن آیا ہے تو ہر چیز ورچوئلائز ہو گئی ہے. میرا سی پی یو، میرا اسٹوریج، میری نیٹورکنگ، یہ ورچوئلائز ہو گئی ہے. یہ جو ایک سرور آپ کو نظر آ رہا ہے، ایکچولی ایک وقت میں یہ ایک ورچوئل مشین بھی چلا سکتا ہے، ایک سسٹم چلا سکتا ہے، اور ایک ہی وقت میں یہ ایک سرور میرا پورا ڈیٹا سینٹر چلا سکتا ہے. اب یہ ٹاپک جو ہے وہ ہے کلاؤڈ کمپیوٹنگ اور ورچوئلائزیشن کا ٹاپک. ہم اس کو ڈسکس نہیں کر سکتے. لیکن سرور کا رول میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ورچوئلائزیشن کے اندر سرور کا رول ایک بیک بون کی حیثیت رکھتا ہے. اگر سرور نہ ہو تو میں اپنا ورچوئل انفراسٹرکچر نہیں بنا سکتا. کیونکہ میں آپ کو اگزامپل دوں گا وی ایم ویئر کی. وی ایم ویئر کا جو انفراسٹرکچر ہے اس کے اندر جو میرے سارے ورچوئل مشینس، میرے سارے ورچوئل سوئچز، مائی راؤٹرس، مائی کمپلیٹ جو ورچوئل کمپیوٹنگ ہے، سی پی یو، ریم اینڈ اسٹوریج، یہ ساری کی ساری کہاں ہوتی ہے؟ اس ایک سرور کے اندر ہوتی ہے. تو اس سے اس کی کریٹیکلٹی کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میرا پورا پورا جو کلاؤڈ کمپیوٹنگ ہو رہا ہوتا ہے اس کی جو بیک سائڈ پہ جو کمپیوٹنگ دے رہا ہوتا ہے، جو اس کی بیک بون ہے، جو اس کی ایکچوئل پاور ہے، وہ اس سرور میں ہوتی ہے. تو اف یو آر اگر آپ کا تعلق جو ہے وہ کلاؤڈ کمپیوٹنگ ٹیم سے ہے تو آپ کو اس سرور کی اسپیسیفیکیشن کا جاننا بہت ضروری ہے کہ اس میں کون سا مدر بورڈ لگے گا، اس کی ٹائپ آف دی مدر بورڈ. ہمارا ایک نیکسٹ لیسن ہے مدر بورڈ آرکیٹیکچر، تو اس میں ہم اس کو ڈسکس کریں گے زیادہ ڈیٹیل کے اندر. لیکن یہاں پر ہم ٹائپ آف کمپیوٹنگ ڈیوائسز ڈسکس کر رہے ہیں، تو اس میں سرور کا رول بہت ہی کریٹیکل ہے، کروشل ہے. اس کی جانکاری بھی بہت ضروری ہے. اور یہ جو ہے ایوالو ہوا ہے. نو بڈی کین ٹیک دی پوزیشن آف سرور. ڈیسک ٹاپ کی جگہ لے لی لیپ ٹاپ نے، لیپ ٹاپ کی جگہ لے لی موبائل فون نے، لیکن سرور کی جگہ کسی نے نہیں لی ابھی تک. امبیڈڈ سسٹمز کیا ہوتے ہیں؟ امبیڈڈ سسٹم جب بھی آپ کو کوئی ڈیڈیکیٹڈ فنکشن کو رول پلے کرنا ہوتا ہے تو اس کے لیے آپ امبیڈڈ سسٹم یوز کرتے ہیں. تو امبیڈڈ سسٹم کیا ہے؟ یہ ایک ایسے بلڈ ہے، ایک ایسا کمپیوٹر ہے، چھوٹا سا کمپیوٹر جو کہ ڈیڈیکیٹڈ ہے فار اے اسپیسیفک فنکشن. جس طرح آپ دیکھیں، آپ کی مائکرو ویو ہو گیا آپ کے جو گھر میں ہے، آپ کا ٹی وی ہو گیا اسمارٹ ٹی وی، آپ کی واشنگ مشین ہو گئی، آپ کا مائکرو ویو ہو گیا، اب تو اسمارٹ ہوم آ گئے. یہ سارے کے سارے امبیڈڈ سسٹم کے ذریعے ہی چلتے ہیں، اس کے بغیر نہیں چل سکتے. کیوں؟ کیونکہ یہ ایک اسپیسیفک، ایک ڈیڈیکیٹڈ فنکشنل رول پلے کر رہا ہوتا ہے. یعنی یو کین سے فوکس کمپیوٹر. اب آپ بول رہے ہیں کہ یار یہاں پر ٹھیک ہے، ایک واشنگ مشین چلانے کے لیے کہ آپ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر استعمال کریں گے؟ آف کورس ناٹ.
اس کی ضرورت ہی نہیں ہے. مجھے ایک مور اسپیسیفک یعنی کہ ڈیڈیکیٹڈ رول ہے واشنگ مشین چلانے کا. کیوں؟ اس کے اندر آپ واٹر لیول ڈیسائیڈ کرتے ہو، اس میں آپ ٹائمر لگاتے ہو، اس کے اندر آپ جو ہے نا اسپنر ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح اوون کے اندر آپ اس کو ٹائمر ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں اور اس کی جو ہیٹ لیول ڈیفائن کر رہے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ فیچرس. ٹی وی ہو گیا، اور ٹی وی کے ریموٹ کنٹرول کے ذریعے آپ اس کے چینل چینج کر رہے ہوتے ہیں، اس کی بہت ساری چیزیں آپ مینیج کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ تینوں جو اپلیکیشن ہے یہ کیا ہے؟ مور اسپیسیفک، ڈیڈیکیٹڈ. اس کے لیے میں نہ ہی موبائل استعمال کروں گا، نہ ہی لیپ ٹاپ استعمال کروں گا، نہ ہی ڈیسک ٹاپ استعمال کروں گا، نہ ہی سرور استعمال کروں گا. اس کے لیے میں ایک اسپیشلائزڈ اسمال بلڈ کمپیوٹنگ ڈیوائس یوز کروں گا جس کو بولتے ہیں امبیڈڈ سسٹم. یہ امبیڈڈ سسٹم میں آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر، یہ ایک مدر بورڈ ہے جس کو بولتے ہیں پی سی بی، پرنٹڈ سرکٹ بورڈ. اس کی اپنی اس کا اپنا سی پی یو ہے، اس کو عام طور پر مائکرو کنٹرولر بولتے ہیں، لیکن اسٹل اٹ از کائنڈ آف سی پی یو. اس کا اپنا اسٹوریج ہوتا ہے، اس کا اپنا آپریٹنگ سسٹم ہوتا ہے. تو یہ امبیڈڈ سسٹم آپ کے ڈیلی لائف میں استعمال ہو رہے ہیں. یہ ایک اور کمپیوٹنگ ڈیوائس ہے جو کہ ہارڈ ویئر کے اندر استعمال ہوتی ہے. آپ دیکھیں اپنے ریفریجریٹر کو اوپن کر کے دیکھیں، اس میں مدر بورڈ لگا ہوا ہے، ایک گرین کارڈ لگا ہوا ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں امبیڈڈ سسٹم. یہ اس کی اپلیکیشن بہت زیادہ ہے. ہیلتھ کیئر کے اندر ہے، جتنی بھی میڈیکل ڈیوائسز ہوتی ہے سب میں امبیڈڈ سسٹم لگا ہوتا ہے. آپ کے موشن سینسرز میں امبیڈڈ سسٹم لگے ہوتے ہیں، اس میں آڈیو ویژول اکوپمنٹ میں لگے ہوتے ہیں. مینوفیکچرنگ اکوپمنٹ، آپ کی جو انڈسٹری، آپ کی جو فیکٹریز ہیں اس میں امبیڈڈ سسٹم لگے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کی گیمنگ کنٹرولز میں امبیڈڈ سسٹم. تو یہ ایکچولی جتنے بھی الیکٹرانک ڈیوائسز ہیں ان سب کے اندر آپ دیکھیں ایک کارڈ لگا ہوا ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں امبیڈڈ سسٹم. اس کا اپنا ہارڈ ویئر ہوتا ہے. لیکن یہ کیوں ہم استعمال کرتے ہیں؟ کیونکہ بہت ہی اسپیسیفک کام کرنی ہے. اگر آپ لیپ ٹاپ یا ڈیسک ٹاپ یا موبائل فون استعمال کریں گے تو اٹ ول بی اوور کلڈ. بیکاز مجھے جو میرا لیپ ٹاپ 1,000 فیچرز دے رہا ہوتا ہے، مجھے وہ سارے فیچرز نہیں چاہیے اپنے واشنگ مشین کو چلانے کے لیے. ٹھیک ہے، مجھے صرف ایک کام کرنا ہے واشنگ مشین کے اندر کہ واٹر لیول اور اس کے اسپننگ ٹائمر، یہ چیزیں اس کو ڈیفائن کرنی ہے بس. اسی طرح مائکرو ویو اوون کے اندر ایک اسپیسیفک کام ڈیفائن کرنا ہے، اس کے لیے میں استعمال کرتا ہوں امبیڈڈ سسٹم. اس کی ہارڈ ویئر کے پوائنٹ آف ویو سے اٹ از جسٹ لائک اے کمپیوٹر، لیکن وداؤٹ اینی ڈسپلے. جس طرح آپ دیکھیں گے لیپ ٹاپ میں اسکرین لگی ہوئی ہوتی ہے، مانیٹر اس کو بولتے ہیں، ڈیسک ٹاپ میں مانیٹر لگا ہوتا ہے، موبائل فون میں اسکرین لگی ہوتی ہے. تو یہ امبیڈڈ سسٹم کا مانیٹر کیا ہوتا ہے؟ وہ یوزر پینل جو کہ جس کے ذریعے آپ ڈیٹا فیڈ کر رہے ہوتے ہیں. مثلا مائکرو ویو کے اندر آپ جو ہے وہ ایک ڈائل پیڈ ہوتا ہے، جو ڈیجٹ ہوتے ہیں وہ آپ کر رہے ہوتے ہیں اور ان پٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ ٹھیک ہے کتنے سیکنڈ تک مائکرو ویو کو چلانا ہے. ٹھیک ہے، اس طرح واشنگ مشین کے اندر آپ جو اس کے کیز ہوتی ہیں، بٹنس لگے ہوتے ہیں، ان کے ذریعے آپ ڈیٹا فیڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایکچولی یوزر انٹرفیس ہے، لیکن بیک اینڈ کے اندر یہ ڈیٹا جا رہا ہوتا ہے امبیڈڈ سسٹم کے اندر جو کہ اسمال کمپیوٹر ہے، جو کہ ایک ڈیڈیکیٹڈ رول پلے کر رہا ہوتا ہے. تو اگر آپ کا تعلق ایک آفس کے اندر ہے جہاں پر آپ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر، ڈیسک ٹاپ، لیپ ٹاپ، موبائل فون سرورز کو ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں، تو اٹس ویری ریئر کہ آپ امبیڈڈ سسٹم کو بھی مینیج کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک الگ فیلڈ، ایک الگ ڈومین ہے، اور ہم میں سے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو کہ انٹریکٹ کرتے ہیں امبیڈڈ سسٹم میں. عام طور پر یہ ٹیکنیشینس جو ہوتے ہیں، جو ہمارے گھروں کے اندر ہوتے ہیں عام طور پر، جس طرح اے سی صحیح کرنے والا، واشنگ مشین صحیح کرنے والا، یہ لوگ ایکسپرٹ ہوتے ہیں امبیڈڈ سسٹم کے اندر، کیونکہ یہ چھوٹے ہوتے ہیں سائز کے اندر، اور یہ آرام سے اس کو اسمبل ڈسمبل کر سکتے ہیں، سولڈرنگ کر سکتے ہیں، انسولڈ کر سکتے ہیں. اس کے جو کمپوننٹس ہیں، اس کا مائکرو پروسیسر کا خراب ہو گیا، اسٹوریج خراب ہو گیا، تو اس کو آرام سے انسولڈ کر کے اس پرٹیکولر کمپوننٹ کو چینج کر سکتے ہیں. یہ ٹیکنیشین یہ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے جناب، تو یہ لیسن کمپلیٹ ہوا آپ کا. ابھی ہم دیکھتے ہیں مدر بورڈ آرکیٹیکچر اینڈ فارم فیکٹرس. مدر بورڈ ہم اس کو ڈسکس کر چکے ہیں، لیکن آپ کے لیے بہت اہم ہے یہ پوائنٹ کہ مدر بورڈ ایکچولی، ابھی ہم نے ڈسکس کیا پچھلے لیکچر کے اندر کہ بھی مدر بورڈ کے جو کمپوننٹس ہوتے ہیں ان کو الگ الگ، ریم کیا ہوتی ہے، سی پی یو کیا ہوتا ہے، جو آپ کی پی سی آئی کی سلاٹس کیا ہوتی ہیں، لیکن ان سب کو کس طرح جوڑ کے رکھا جاتا ہے.
وہ ایک ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि सबको यूनाइट रखती है फ्रॉम फिजिकल पॉइंट ऑफ व्यू। तो वो चीज़ है मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड का आर्किटेक्चर का समझना चाहें तो ये बोल सकते हैं कि मदरबोर्ड जो है ना वो कंप्यूटर का दिल है, दिल। ठीक है। उसको मदरबोर्ड जो है सारे कंपोनेंट्स को कंबाइन करके कनेक्ट करके रखता है आपस में। उनको दरमियान कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है, उनको कूलिंग प्रोवाइड करता है, उनको पावर प्रोवाइड करता है। अब मदरबोर्ड जो है उसकी ओरिजिनलिटी क्या है? मदरबोर्ड एक सिंपल प्रिंटेड सर्किट बोर्ड है, पीसीबी जिसको बोलते हैं। ये एक हब का काम करता है जो कि सारे कंप्यूटर कंपोनेंट, जिस तरह आपका सीपीयू हो गया, आपका रैम हो गया, आपका स्टोरेज हो गया, सबको कंबाइन कनेक्टेड रखते हैं, पेरिफेरल्स ऑल्सो। इसको आप समझें कंप्यूटर का नर्व सिस्टम होता है ना, जैसे आपके ह्यूमन बॉडी के लिए नर्व सिस्टम होता है जो कि सारे बॉडी पार्ट्स को कनेक्ट करता है। तो ये जो है मदरबोर्ड, इसको आप इसी तरह समझ सकते हैं आराम से। इस मदरबोर्ड जो अनपॉपुलेटेड फॉर्म के अंदर आप देखें तो इसके अंदर सॉकेट्स होते हैं। इस तरह सीपीयू सॉकेट हो गया, जहाँ पर आपके माइक्रो जो आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो है लगता है उस सॉकेट के ऊपर। आमतौर पर ये एल जी होता है इंटेल के लिए, एंड ए एम फोर होता है ए एम डी माइक्रो प्रोसेसर के लिए। तो ये आपको मालूम होना ज़रूरी है, क्योंकि जिससे मैंने आपको बताया कि अगर आप एक ऑफिस में काम करते हैं जहाँ पर बहुत ही लार्ज अमाउंट में आपको सपोर्ट एंड मेंटेनेंस के लिए अलग अलग कंपोनेंट ऑर्डर करने हैं, तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि केसिंग का साइज क्या है, इसका फॉर्म फैक्टर क्या है, सीपीयू, आपके जो मदरबोर्ड जो है वो उनका फॉर्म फैक्टर पता होना चाहिए, यानी कि क्या साइज है उनका। उसके अलावा अगर आप बहुत ही ग्रैनुलर लेवल पर जाएं तो आपको पता होना चाहिए कि जो आपका जो मदरबोर्ड है उसमें कौन से सॉकेट लगे हुए हैं। क्यों? आप जब मेंटेनेंस से सपोर्ट में होता है तो आपको सीपीयू भी रिप्लेस करना होता है, आपको रिमूव करके नया सीपीयू लगाना होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन सा मदरबोर्ड चाहिए, क्योंकि आपको जो सीपीयू होगा वैसा ही मदरबोर्ड आपको चाहिए फ्रॉम द कंपैटिबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू। चिपसेट हो गया। जो चिपसेट क्या करता है, कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है आपके सीपीयू, मेमोरी एंड पेरिफेरल्स के साथ। ये भी बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर रहा होता है। इसी तरह मदरबोर्ड के फीचर्स के अंदर आपकी स्लॉट्स होती हैं, रैम की स्लॉट्स होती हैं, आपकी पीसीएस स्लॉट्स होती है, एक्सपेंशन स्लॉट्स, जो कि आपको जितने भी एक्सटर्नल डिवाइसेस तरह जीपीयू हो गया, साउंड कार्ड्स हो गए, नेटवर्क कार्ड्स हो गए, वो सब के सब आपके एक्सपेंशन स्लॉट्स पीसीएस स्लॉट्स में लगते हैं। और ये कहाँ पर लगे हुए हैं? ये आपके मदरबोर्ड में लगे हुए हैं। तो ये मदरबोर्ड आपको एक हब का काम दे रहा है, क्योंकि जब आपकी रैम लगेगी तो वो कहाँ इंस्टॉल करेंगे आप? पीसीएस स्लॉट्स के अंदर। और पीसीएस स्लॉट कहाँ लगी हुई है? पीछे मदरबोर्ड से लगी हुई है। स्टोरेज कनेक्टर्स हो गए आपके, जिस तरह ये भी मदरबोर्ड से लगे हुए होते हैं स्टोरेज कनेक्टर्स, जो कि आपको जिस तरह साटा की पोर्ट्स हो गई, एस डी डी की, हार्ड डिस्क की हो गई, एस एस डी की हो गई, इस तरह एम टू स्लॉट्स हो गई फॉर हाई स्पीड एन एम एम वी एम्स के लिए, ड्राइव्स के लिए। इसी तरह पावर कनेक्टर्स हो गए जो कि मदरबोर्ड को पावर सप्लाई दे रहे होते हैं। 24 पिन का कनेक्टर हो गया जो कि मदरबोर्ड को पावर दे रहा होता है। और इसी तरह वही पीएसयू जो है वो आपके अदर पैराफिल्स को भी, और यही जो है फिर मदरबोर्ड उसको आगे सीपीयू को पावर सप्लाई, पावर प्रोवाइड कर रहा होता है। जो रेयर आईओ पैनल्स हैं वो जो है, अगेन वी आर टॉकिंग अबाउट मदरबोर्ड आर्किटेक्चर, तो उसके उसके अंदर मदरबोर्ड के ऊपर आईओ पैनल होता है जो कि आपके यूएसबी, एचडीएमआई, ईथरनेट और ऑडियो जैक्स में लगे हुए होते हैं। एचडीएमआई आपके जैसे आप प्रोजेक्टर वगैरह से आप कनेक्ट करते हैं उसको। ईथरनेट नेटवर्क कार्ड्स वगैरह आपके ईथरनेट केबल से कनेक्ट करते हैं आपको, ताकि नेटवर्किंग प्रोवाइड करते हैं आपके मदरबोर्ड को। यूएसबी स्टिक्स आप इस्तेमाल करते हैं। अब तो यूएसबी के जरिए आप अपने प्रिंटर्स, अपने माउस, कीबोर्ड, सब कुछ उससे कनेक्ट होते हैं। बायोएस बायोस एंड यूएफआई चिप्स जो है मदरबोर्ड की, उसके अंदर फर्मवेयर होता है जो कि आपके मदरबोर्ड को बूट करने के लिए और यूजर इंटरफेस के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह इसके अंदर कैपेसिटर्स लगे हुए होते हैं, इंडक्टर्स लगे हुए होते हैं, क्योंकि आपको एक स्टेबल पावर सप्लाई चाहिए होती है ऑपरेशंस के लिए। तो मदरबोर्ड जो है वो बहुत ही क्रूशल रोल प्ले कर रहे होते हैं आपकी कंप्यूटिंग के लिए। इसकी जानकारी बहुत ज़रूरी है आपके अंदर,
کیونکہ جب آپ انڈیویجول کمپوننٹس کو پرچیز کر رہے ہوتے ہیں تو اس کی کمپیٹیبلٹی، اس کے ریکوائرمنٹ، اس کے فارم فیکٹر، اس کے اندر نمبر آف پیریفرنس لگے ہوئے، وہ بہت میٹر کرتے ہیں. تو یہ سارا کا سارا مدر بورڈ آرکیٹیکچر کا ہی پارٹ ہے. مدر بورڈ آرکیٹیکچر کے اندر ایک اور امپورٹنٹ ہوتی چیز اس کو بولتے ہیں فارم فیکٹر. فارم فیکٹر کون کون سے اویلیبل ہیں؟ اے ٹی ایکس ہے، اس میں ایڈوانس ٹیکنالوجی ایکسٹینڈڈ. مائکرو اے ٹی ایکس، منی آئی ٹی ایکس، ایکسٹینڈڈ اے ٹی ایکس. تو یہ فارم فیکٹر کیسے کہتے کسے مطلب ہے؟ تو یہ فارم فیکٹر ایکچولی ڈیفائن کرتا ہے سائز، شیپ اینڈ ماؤنٹنگ اسپیسیفیکیشن کے لیے. کیونکہ یہ ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں جب آپ پی سی کو بلڈ کر رہے ہوتے ہیں نا، کہ کس سائز کا پی سی ہے، آیا کہ وہ ڈیسک ٹاپ ہے یا لیپ ٹاپ ہے یا سرور ہے، وہ اسمال سائز کا ہے یا لارج سائز کا ہے، وہ میڈیم سائز کا ہے، اس کی کیسنگ کون سی ہے. تو اس وقت فارم فیکٹر بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. تو فارم فیکٹر کے اندر جو ہے، جس سے میں نے آپ کو بتایا، ٹائپ ہے اے ٹی ایکس کی. اے ٹی ایکس جو ہے وہ اس کا سائز ہوتا ہے 305 سے 305 سے لے کے 244 کا یہ سائز ہے. 305 بائی 244 ملی میٹر. اور یہ اس سائز کے اندر، اور اس کے اندر فیچر جو ہیں، اس کے اندر 4 سے لے کر 8 تک ڈی آئی ایم سلاٹس لگ سکتی ہیں، جو کہ ریم کے اندر، جو کہ آپ ریم لگاتے ہیں اس کے اندر ملٹی ٹاسکنگ کے لیے. اسی طرح یہ جو ہے وہ اے ٹی ایکس 7 پی سی آئی سلاٹس کو اکوموڈیٹ کر سکتی ہے آرام سے. جو کہ آپ، جس طرح میں نے بتایا کہ ہر پی سی آئی، آپ کی جو جی پی یو ہے، آپ کی جو ادر جو ایکسٹرنل کارڈ ہوتے ہیں، اس کے اندر ساؤنڈ کارڈ ہو گئے، نیٹ ورک کارڈ ہو گئے، اور جی پی یو کارڈ جو کہ وہ سارے کے سارے ان کے اندر لگتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کا ہو گیا مائکرو اے ٹی ایکس، جو کہ سائز میں 244 بائی 244 ریکٹینگولر فارم کے اندر. اس کے اندر 2 سے 4 ڈیم سلاٹس ہوتی ہیں، اور اس کے اندر 4 پی سی اے سلاٹس لگ سکتی ہیں. پھر آپ کا آ گیا منی آئی ٹی ایکس، جس کو آپ بولتے ہیں منی آئی ٹی ایکس مدر بورڈ، جو کہ چھوٹے سائز کا ہوتا ہے، 170 ملی میٹر بائی 170 ملی میٹر. یہ جو ہے آپ کا کمپیکٹ پی سی کی بلڈ میں استعمال ہوتا ہے. اور جو سب سے بڑا سائز ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ای اے ٹی ایکس، جو کہ بولتے ہیں ایکسٹینڈرڈ مدر بورڈ. یہ کافی لارج ان سائز ہوتا ہے. اس کا سائز ہے 305 بائی 330. اور یہ جو ہے عام طور پر یہ آئیڈیل ہے ورک اسٹیشنز بلڈ کے لیے. اس میں جو نمبر آف ڈیم سلاٹس ہیں وہ 8 ہیں، اور اس کے اندر تو وہ آپ کے ایڈیشنل جی پی یو ساؤنڈس کا ان سب کو اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں آرام سے. جی جناب. تو یہ ایکچولی آپ یہ ڈیزائن کنسیڈریشن ہے. فارم فیکٹر ایکچولی ڈیزائن کنسیڈریشن ہے کہ یہ کب ضروری ہوتی ہیں. یہ آپ کے ڈیسیجن کے کون سے فیکٹرز ہیں جس میں فارم فیکٹر ایک میجر رول کر رہا ہوتا ہے، ایک میجر رول پلے کر رہا ہوتا ہے. جب بھی آپ کو مدر بورڈ کی کیسنگ کے اندر وچ فارم فیکٹرز بیسٹ فٹ فار مائی کیسنگ، آپ کے کیسنگ موجود ہے، اور آپ نے یہ معلوم کرنا ہے کہ میرا کون سا فارم فیکٹر، کون سے ڈیزائن، کس سائز کا ڈیزائن. اے ٹی ایکس مجھے چاہیے، ای اے ٹی ایکس چاہیے، مائکرو چاہیے، منی چاہیے، کون چاہیے. تو آپ کو سائزز کے ڈفرینسز پتہ ہونا چاہیے، نمبر آف سلاٹس کس میں کتنی ہے پتہ ہونا چاہیے. جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر بھی کہ آپ کے ڈیسک ٹاپ میں کون سا لگ سکتا ہے، آپ کے لیپ ٹاپ میں کون سا لگ سکتا ہے، آپ کے جو ہے موبائل فون میں کون سا لگ سکتا ہے، کہ ایٹ دی اینڈ یہ اور سب کے سرور میں کون سا لگ سکتا ہے. جس طرح ہم آلریڈی دیکھ چکے ہیں پریویس سلائڈس کے اندر کہ یہ ساری چیزیں کامن ہوتی ہیں. میرے موبائل فون کے اندر بھی مدر بورڈ لگا ہوا ہے، میرے لیپ ٹاپ میں بھی لگا ہوا ہے، میرے ڈیسک ٹاپ میں بھی لگا ہوا ہے، میرے سرور میں بھی لگا ہوا ہے. تو اور تینوں چاروں کے سائز بالکل الگ الگ ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ مجھے فارم فیکٹر کا پتہ ہونا چاہیے کہ کون سی ٹائپ میں کون کون سی چیزیں ہیں، اور وہ
बेस्ट फिट किस चीज़ के लिए। उसमें एक और चीज़ भी इम्पोर्टेंट है कि ये जो साइज जो है वो आपको जो है एक्सपेंडेबिलिटी अपग्रेड फीचर्स प्रोवाइड करती है। अगेन आपको अपना यूजेज पता होना चाहिए कि यार मुझे कौन सा यूज करना है, मेरी रिक्वायरमेंट क्या है, उसके मुताबिक। लेट्स से आपकी रिक्वायरमेंट है कि आपको फ्यूचर में एक्सपेंशन चाहिए होगी, तो आप क्या करेंगे फिर? आप एक्सटेंडेड एटीक्स चाहिए होगा आपको, क्योंकि आपको पता है यू वुड नीड टू अपग्रेड इट। लेकिन अगर आपको पता है कि नहीं यार अगले 3 साल तक मुझे कोई अपग्रेडेशन नहीं चाहिए होगी, तो आप ATX पे, इट विल बी फाइन फॉर यू टू यूज ATX, इट विल बी फाइन फॉर यू टू यूज माइक्रो ATX ऑल्सो। तो ये डिफरेंसेस होते हैं एक्चुअली, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि इसके अंदर क्या साइज है, और हर साइज के अंदर आप क्या क्या कितनी स्लॉट्स होती हैं अवेलेबल। तो नंबर ऑफ स्लॉट्स एक्चुअली आपको आपकी रिक्वायरमेंट से वो बताएगा कि ठीक है यार मेरी रिक्वायरमेंट ये है, तो मेरी बेस्ट फिट जो है ना वो ये फॉर्म फैक्टर है। जी जनाब, तो ये आज के लिए इतना ही। अगर आप में से किसी को कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकता है, लेकिन मैंने जिस तरह आपको बताया कि हम चाहते हैं कि आप सवालात हमारे यूट्यूब चैनल पर करें, लेकिन फिर भी आप इस सवाल सवाल कर सकते हैं, जवाब कर सकते हैं, क्योंकि यही फ़ायदा है ऑनलाइन लाइव क्लास लेने का, कि आप सवालात कर सकते हैं, क्योंकि ये सवालात भी आपके रिकॉर्डिंग के पार्ट बनेंगे इंशाल्लाह।